अस्सलाम वालेकुम। आप भी यूट्यूब पर इसीलिए आए थे कि आप यूट्यूब से अर्निंग करेंगे और वक्त के साथ साथ आप प्रमोशनल वीडियोस भी बनाएंगे, पेड प्रमोशंस भी करेंगे, आपको वहां से भी अर्निंग होगी, स्पॉन्सरशिप्स भी आएंगी आपके पास। लेकिन अब आप लोगों को समझ नहीं आ रहा कि आप स्पॉन्सरशिप्स कैसे ली जाती हैं, किस तरीके से डील की जाती है, कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स है कि अगर वो आप अपने चैनल पर इंप्लीमेंट करते हैं तो फिर इजीली स्पॉन्सरशिप जो है आपके पास आना शुरू हो जाती हैं। क्या आप लोग उनसे खुद कांटेक्ट करेंगे या ब्रांड्स जो हैं खुद आपसे कांटेक्ट करेंगे? तो इस वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब आपको दे दिए जाएंगे। अपना एक्सपीरियंस भी बताऊंगा कि मुझे जो मेरा मेन चैनल है उसकी जो पहली स्पॉन्सरशिप थी, जो पेड प्रमोशन थी, वो कितनी मिली थी और क्या तरीका था। और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आजकल मुझे स्पॉन्सरशिप आ रही है कि नहीं आ रही। तो सारी मालूमात आपको इस वीडियो में दूंगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि YouTube की अर्निंग के अलावा आप पेड प्रमोशन और स्पॉन्सरशिप से भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो जनाब बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो अगर आप चैनल पर न्यू है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और जो मेरा मेन चैनल है, अगर आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग में इंटरेस्टेड हैं या फिर अपने बिजनेस कारोबार या शॉप की प्रमोशनल वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप मेरे मेन चैनल की सर्विसेज भी ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जनाब सबसे पहले आप लोगों के जहनों में ये सवाल होता है कि ये स्पॉन्सरशिप्स जो है ये किस तरह से मिल सकती हैं और इसका क्राइटेरिया क्या होता है। सबसे पहली बात कि ये आपके जो सब्सक्राइबर्स नंबर्स होते हैं ये उस पर डिपेंड नहीं करता। ठीक है, वो एक मेजर फैक्टर आ जाता है, आपका जो चैनल होता है वो हैवी कंसिडर हो जाता है। लेकिन ये सबसे पहले आपके चैनल की जो अपनी ब्रांडिंग होती है, चैनल की ब्रांडिंग। अब चैनल की ब्रांडिंग में जो है सबसे पहली बात कि आपका जो है बैनर हो गया, जो उसकी लुक है वो प्रोफेशनल है भी कि नहीं। और दूसरी बात उसमें कि आपके जो कैटेगरी है, जो वीडियोस डली हुई हैं, वो किस कैटेगरी से बिलोंग कर रही हैं। ठीक है, तो पहली चीज ये समझ लीजिए कि अगर आप एक ही कैटेगरी पे फोकस कर रहे हैं, एक ही कैटेगरी के रिलेटेड वीडियोस बनाई जा रहे हैं और आपको जो है फिर उससे स्पॉन्सरशिप मिलना शुरू हो जाती है, क्योंकि जो ब्रांड्स हैं वो समझ जाते हैं कि ये सेम कैटेगरी वाला बंदा है, ये मिक्स कंटेंट नहीं डाल रहा। तो इसलिए आपको पेड प्रमोशन भी मिलना शुरू हो जाती हैं। जैसे कि आपको पता है ये जो मेरा मेन चैनल है वो मार्केटिंग से रिलेटेड है और तकरीबन तकरीबन जैसे ही मैंने वो चैनल बनाया था उसके 5 या 6 महीने 7 महीने बाद ही मुझे स्पॉन्सरशिप आना शुरू हो चुकी थी। रीजन क्या थी? वो मार्केटिंग चैनल था। ठीक है, और मैं आपको यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से ये भी कहना चाहता हूँ, स्पॉन्सरशिप और पेड प्रमोशन डिपेंड करती है आपके चैनल की कैटेगरी के ऊपर भी, कि आपका चैनल जो है मार्केट से रिलेटेड है, ब्लॉगिंग से रिलेटेड है, कुकिंग से रिलेटेड है, या फिर आप टेक के रिलेटेड आपका चैनल है, तो उस पर भी डिपेंड करता है। ठीक है, तो ये बात कि क्या वो खुद आपसे रब्ता करेंगे या आपने उनसे रब्ता करना होता है। देखिए दोनों सूरतें ही पॉसिबल है, दोनों सूरतें। जब कोई ब्रांड आपसे रब्ता करेगा ना तो वो डेफिनेटली आपके सब्सक्राइबर्स, आपके व्यूज देख कर ही आपसे कांटेक्ट करेगा। लेकिन जब आप किसी को बता देंगे ना कि मेरा ये चैनल है और इतने व्यूज आते हैं, तो वो डेफिनेटली थोड़ा सोचेगा और फिर वो आपको ऑफर भी करेगा। इस तरह से होता है और इस तरह से मैं ले चुका हूँ प्रमोशंस, पेड प्रमोशंस। मैंने उनको बोला कि मेरी ये व्यूज है, ये व्यूअरशिप है और ये मेरे इतने सब्सक्राइबर हैं। मेरे उस टाइम जो है तकरीबन 4000-5000 सब्सक्राइबर थे। लेकिन वही बात आपने अपना ये चैनल अगर 3000 है, 4000 या 5000 है, ये आपने उसी को बताना होता है कि जिसको इसकी नीड हो। अब अगर लेट सपोज कि एक बंदा है वो ऑनलाइन इंटरेस्टेड है, ऑनलाइन काम में, और वो करना चाहता है ऑनलाइन काम, मैं अपने चैनल के लिहाज से बता रहा हूँ आपको, तो उसमें शुरू शुरू में एक ख्वाहिश होगी, एक शौक पैदा होगा कि वो भी मार्केटिंग करे, वो भी ऑनलाइन परचेजिंग और सेलिंग करे, तो वो डेफिनेटली फिर मुझे हायर करेगा। लेकिन बदले में अगर 3-4 हजार सब्सक्राइबर हों और मैं किसी इंटरनेशनल ब्रांड को अप्रोच करूँ तो वो इस तरह से मेरे साथ काम नहीं करेगा। आपने लोगों की नीड देखनी होती है, ब्रांड्स की नीड देखनी होती है। ठीक है, अगली बात आपने देखें, पोर्टफोलियो बनाना बहुत जरूरी है। ब्रांड्स के पास इतना टाइम नहीं होता कि अगर आप उनको ईमेल भी करते हैं कि मेरे इतने सब्सक्राइबर हैं, चैनल का नाम ये है और ये मेरी वीडियोस हैं, तो उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो आपके पूरा चैनल चेक करेंगे। आपने पोर्टफोलियो से मुराद कि आपने एक कैटेगरी या एक प्लेलिस्ट बना लेनी होती है स्पेसिफिक, ताकि वो आए और वो सिर्फ देख लें कि भाई ये हमारे मुताबिक है भी कि नहीं। तो उनको आपको जज करने में देर ना लगे, मुश्किल ना हो और इजीली वो फिर आपको देखकर, आपको प्रोफाइल देखकर, पोर्टफोलियो देखकर आपसे फिर कांटेक्ट भी करें। पोर्टफोलियो बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है।
اچھا جو اگلا پوائنٹ ہے وہ ہے کوالٹی. اب دیکھیں کوالٹی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ ڈیپینڈ نہیں کرتا کہ آپ کے سبسکرائبرز کتنے ہیں, لیکن یہ ڈیفینیٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی آڈینس کو کوالٹی کیا دے رہے ہیں. اب اکثر برانڈز یہ بھی سوچتے ہیں کہ چلو ایک ٹکٹ سے 2 مزے ہو جائیں. اگر میں اپنے اس چینل کو دے رہا ہوں, اپنا ایک پروجیکٹ دے رہا ہوں, تو چلو ایک ویڈیو بھی بن جائے گی فل پروفیشنل ود ایڈیٹنگ, فل ایڈیٹنگ. ایک تو یہ اس طرح سے سوچ رہے ہوتے ہیں. دوسرا اگر ٹھیک ہے ویڈیو چلی تو ٹھیک ہے, ویوز آ گئے تو اچھی بات ہے, ہماری برانڈ کی پروموشن ہو جائے گی, نہیں تو وہی ویڈیو ہم کہیں اور بھی یوز کر لیں گے. تو اسی لیے آپ کے پاس کوالٹی ہونا ضروری ہے. اگر آپ کوالٹی دے رہے ہیں برانڈز کو, مزید اور برانڈز بھی آپ کے ساتھ جڑتے رہتے ہیں یہی سوچ کر کہ چینل بے شک چھوٹا ہے لیکن کوالٹی اچھی دے رہا ہے. اچھا اگلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے پرسنل برانڈنگ. ٹھیک ہے, اب پرسنل برانڈنگ سے مراد کہ آپ نے اپنے چینل کی برانڈنگ تو کر لی, شروع میں نے آپ سے بتا دیا تھا, لیکن اب اپنی برانڈنگ بھی آپ لوگوں نے کرنی ہے. دیکھیں اگر بالفرض آپ کی یوٹیوب کے چینل کا نام XYZ ہے تو وہ لوگوں کے ذہن سے بھی نکل جائے گا, لوگ بھول بھی جائیں گے. لیکن اگر آپ کے اپنے نام سے آپ کا چینل ہے, یا آپ نے خود کو ہی اپنا برانڈ سمجھ لیا ہے, یا آپ اپنے آپ کو ایسے ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہ آپ برانڈ ہیں, تو ڈیفینیٹلی لوگ پھر یاد رکھنے میں بھی ان کو آسانی ہوگی اور آپ سے کانیکٹ ہونے میں بھی آسانی ہوگی. مطلب اب اگر آپ نے اپنا نام ہی رکھ لیا تو لوگ آپ کو نام سے پہچانیں گے. اگر آپ نے اپنی پرسنالٹی کچھ ایسے بنا لی ہے تو لوگ آپ کو دیکھنے کے لیے آئیں گے. جیسے کہ انڈیا میں منوج دیو کو دیکھیں, اپنا نام یوز کیا ہوا ہے اور اپنی پرسنالٹی ایسی بنائی ہوئی ہے کہ وہ کوئی بھی ویڈیو ڈالے تو وہ اس کی چلے گی, کیونکہ اس نے اپنی پرسنالٹی ایسے بنائی ہوئی ہے کہ اگر وہ ولاگنگ کرتا ہے تب بھی ویوز آئیں گے, اگر وہ کوکنگ کرتا ہے تب بھی ویوز آئیں گے, اگر وہ ٹیکس سکھاتا ہے تب بھی ویوز آئیں گے, کیونکہ اس نے اپنی پرسنالٹی بلڈ کر لی ہے. لکی بھائی کو دیکھیں, ان کو بھی ٹریڈنگ کے, بائنانس کے, اس طرح کے بڑے بڑے برانڈز آفر کرتی ہیں. اب ان کا تو کوئی ٹیک چینل نہیں ہے, ان کا تو کوئی کوکنگ چینل نہیں ہے, ولاگنگ ہے. ولاگنگ کے اندر انہوں نے اپنا نام بنایا ہے, اپنے آپ کو بلڈ کیا ہے, اپنے برانڈ کو مطلب اپنی پرسنالٹی کو بلڈ کیا ہے, تو لوگ ان کو دیکھنے آتے ہیں. آپ کے ذہن میں ایک یہ کنفیوژن بھی ختم ہو گئی کہ برانڈز جو ہیں کس کو ہائر کرتے ہیں. ہر ایک کو ہائر کرتے ہیں اگر وہ شخص یا کوئی بندہ برانڈ بن جائے تب. آپ کا چینل برانڈ ہونا چاہیے, آپ کی پرسنالٹی خود آپ برانڈ ہونے چاہیے, تو بس اسپانسرشپ آئیں گے آپ کو. اچھا اگلا جو پوائنٹ ہے نو یور آڈینس. اب اپنی آڈینس کو آپ سمجھ لیجئے, جان لیجئے کہ وہ کون سی ویڈیوز دیکھنا چاہتی ہیں, ویسی ہی ویڈیوز آپ نے بنانی ہے. اب دیکھیں اگر آپ مکس کانٹینٹ ڈالیں گے نا تو کبھی بھی برانڈز آپ کو اپروچ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, اور اس کی میں مثال یہ بھی دینا چاہوں گا آپ کو اپنے مین چینل کے حوالے سے کہ تقریباً گزشتہ دنوں سے ہی میں امپورٹڈ شوز کی, سیکنڈ ہینڈ شوز کی ویڈیوز ڈال رہا ہوں, اور کافی زیادہ ڈال رہا ہوں ویڈیوز. تو مطلب کافی زیادہ ویڈیوز ڈالنے سے مجھے یہ ہوا کہ مجھے ایک آؤٹ آف دی سٹی, دوسرے سٹی سے جو ہے کال آئی کہ آپ ہماری پروموشن بھی کریں. یہ فائدہ ہو گیا کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی کہ بھائی یہ شوز کی شاپ تو میری بھی ہے, اور یہ تو شوز کی ویڈیوز ڈال رہا ہے, اور اس کی ہر ویڈیو نکل بھی رہی ہے, ویوز بھی اچھے لا رہی ہے, تو یہ تو ہمارے لیے بھی فائدہ ہو سکتا ہے. تو انہوں نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا اور ہماری بات چیت ہوئی, ڈیل نہیں سکسیسفل ہوئی کیونکہ ایگریمنٹس ہم لوگوں نے تو کر لیے لیکن ہماری ڈیل نہیں بنی, بات چیت نہیں بنی, کچھ وجوہات کی بنا پر. مطلب اللہ گواہ ہے کہ مجھے دوسرے سٹی سے بھی کال آئی تھی. اس طریقے سے آپ جو ہیں اسپانسرشپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, اگر شروع میں آپ کے 5,000 10,000 سبسکرائبر بھی ہو جاتے ہیں تو آپ نے خود لوگوں کو بتانا ہوتا ہے کہ بھئی اگر آپ کو میرے چینل کی ضرورت ہے, نیڈ ہے, تو آپ مجھ سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں, میں آپ کے لیے پروموشنل ویڈیوز بناؤں گا. اچھا بات کر لیتے ہیں میری اسپانسرشپ کی. تو مجھے مارکیٹنگ چینل ہے تو مجھے شروع سے ہی اسپانسرشپ شکر الحمدللہ 2023 کے اینڈ اور 24 کے سٹارٹ سے ہی آنا شروع ہو گئی تھی. اور اس طرح مارکیٹنگ اسپانسرشپ ایسی ہوتی ہے کہ کبھی آپ کو کوئی گفٹ مل گیا, کبھی پیمنٹ مل گئی, اور کبھی آپ کو کیا چیز مل گئی. تو مارکیٹ میں جب آپ نکلتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں آپ کو ملتی رہتی ہیں جو کہ آپ کو اپریشیٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور آج کل جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ اینڈ میں بھی بتا دوں گا کہ آج کل اسپانسرشپ مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی. تو جناب آج کل کی یہ بات ہے کہ آج کل اسپانسرشپ بہت کم ہو چکی ہیں. مجھے آج کل برانڈز یا شاپ کیپرز بالکل اپروچ نہیں کر رہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہر شاپ کیپر
ٹک ٹاک پہ آ چکا ہے، اپنی شاپ کو ٹک ٹاک پہ پروموٹ کر رہا ہے، ویڈیوز بنا رہا ہے. تو جو مجھے 2023 کے اینڈ میں 2024 کے سٹارٹ میں جو شاپ کیپر ویڈیوز دیتے تھے، آج ان کے اپنے ٹک ٹاک پہ اپنے اکاؤنٹس ہیں. تو مطلب بہت زیادہ چینجز آئی ہیں، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کی سپورٹ ہے. آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے انشاءاللہ اس چینل پر بھی آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز آتی رہیں گی اور اس چینل پر بھی ویڈیوز آتی رہیں گی. اگر آپ لوگ بھی اپنی شاپ، بزنس، کاروبار کی پروموشنل ویڈیوز بنانا چاہتے ہیں تو اسپیس ابھی اویلیبل ہے، تو آپ آرڈر بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں، اور جو اسکرین پر آپ کو 2 ویڈیوز نظر آ رہی ہیں، کسی بھی ایک ویڈیو پہ کلک کیجیے اور یوٹیوب کے بارے میں جان سکتے ہیں. آپ لوگ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.